अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम सब भी ठीक ठाक हैं। मेरी आवाज़ थोड़ी सी आपको भारी लग रही होगी, या यूके में बहुत ठंड हो चुकी है और सबके गले ख़राब हो चुके हैं, तो इसलिए मेरा गला भी थोड़ा सा ख़राब है। तो वीकेंड जो है वो आ गया था और इस दफ़ा हमारा वीकेंड जो है वो बहुत अच्छा और बिज़ी गुज़रा है। अभी जो है वो हम एसडा पहुंच गए थे, हमें ग्रोसरी करनी थी। वीकेंड जो है वो वैसे तो एवरी वीकेंड ही ग्रोसरी करते हैं, लेकिन इस दफ़ा थोड़ा सा बिज़ी था कि हमारे घर जो है वो मेहमान आ रहे थे। मेहमान क्या आते, खैर हमारी अपनी फैमिली ही थी। टाइटल से आपको पता चल ही गया होगा। तो बच्चों की फूफो जो है वो उनसे मिलने के लिए आ रही थी। वो दूसरे शहर में रहती हैं, वो डॉक्टर हैं। तो फिर बहुत टाइम के बाद जो है वो हमारा मिलना होता है। तो उन्होंने जो है फ़ोन किया कि कल जो है मैंने लंच आप लोगों के साथ करना है। तो हमने कहा कि चलें, हम जो है वो अच्छा सा उनके लिए जो है वो लंच प्रिपेयर करते हैं। तो अभी हम जो है वो ग्रोसरी करने आ चुके थे, हमारी ग्रोसरी डन हो चुकी थी यहाँ पे। और ग्रोसरी के साथ हमने जो है वो कुछ अपनी शॉपिंग भी की, वो मैं आगे जाके आपको दिखाऊंगी। अभी जो है वो ये बच्चों का फेवरेट प्लेस आ गया था। यहाँ पे बच्चे खुद ही इसके अंदर पाँव डाल के तो अपना फेवरेट टॉय जो है वो निकालते हैं, तो उनको बड़ा मज़ा आता है। तो यहाँ पे बड़े हैप्पी हो गए थे कि उन्होंने जो है वो ये काम सर अंजाम दिया है। तो खैर यही छोटी छोटी खुशियाँ होती हैं, तो बच्चे बस इंजॉय करते हैं। तो जब हम भी गेस्ट आए तो उन्होंने ये काम ज़रूर करना होता है। तो अभी जो है वो हम वापस जा रहे थे और यहाँ पे जो है वो बहुत रात हो चुकी थी। मीन्स के 8:30 जो है वो यहाँ पे काफ़ी लेट होता है। जो लोग यूके में रहते हैं उनको पता होगा। तो अभी देखिए कि काफ़ी अंधेरा भी हो चुका था। तो आज जो है वो हमने प्रोग्राम बनाया था कि हम खाना जो है वो बाहर से ही लेंगे। वीक में एक दिन ऐसा ज़रूर होता है कि जब जो है हम बाहर से ही खाना मतलब ऑर्डर करते हैं या जाके खाते हैं। क्योंकि फिर हसन को होता है कि तुम सारा वीक जो है वो कुकिंग करती हो, तो एक दिन जो है वो तुम्हें भी रेस्ट मिलना चाहिए। अभी हम जा रहे थे जहाँ से हमने खाना अपना जो है वो कलेक्ट करना था। रेड ऑनियन हमने फ़ोन पे ही उनको ऑर्डर दे दिया था। तो यहाँ उनका फूड जो है वो देसी फूड बहुत अच्छा होता है। उनके जो है वो मिसाला फ़िश, सीख कबाब और चिकन टिक्का जो है वो बहुत ही ज़बरदस्त होते हैं। हमने जब भी यहाँ से खाना होता है तो फिर हम ये 3 चीज़ें ही ऑर्डर करते हैं। तो अभी हम वही फूड जो है वो कलेक्ट करने जा रहे थे। तो घर वापस आके तो बहुत टाइम हो चुका था, तो मैंने ग्रोसरी जो है वो सॉर्ट आउट कर ली थी। तो वो क्लिप जो है वो मैंने रिकॉर्ड नहीं किया था क्योंकि बहुत लेट हो गया था। अभी जो है वो ये नेक्स्ट डे का क्लिप है। तो जो चीज़ें पड़ी थी तो मैंने कहा चले मैं आपको दिखा दूँ। तो ये जो है वो ऑयल था। हम जो है वो ये सनफ्लावर ऑयल यूज़ करते हैं। तो ये 3 की पैकिंग होती है, तो हम यही ले लेते हैं। और टॉयलेट पेपर ख़त्म थे, तो उसके बगैर तो एक दिन भी जो है वो गुजारा मुश्किल है। वो ले लिया था। और उसके बाद जो है वो किचन टॉवल ख़त्म थे। ये ऐसा सामान था कि जो एवरीडे यूज़ होता है, तो इसलिए जो है ये ले लिया था। और फिर उसके बाद आ जाती है हमारी शॉपिंग की बारी। करने तो हम ग्रॉसरी गए थे, लेकिन फ़ातिमा को ये अपनी जैकेट पसंद आ गई थी तो उसने ये ले ली। और मुझे जो है वो ये कोट पसंद आया था। अच्छा, जब ये कोड लिया तो ना वैसे आप पहन के देखते हैं कि आप जो है वो ये अच्छा लग रहा है या नहीं लग रहा। तो हमें कोई मिरर वहाँ पे नज़र नहीं आया। तो बच्चे भी कह रहे थे कि मम्मी मतलब अच्छा लग रहा है। हसन भी बोल रहे थे कि नहीं बहुत नाइस है, लेकिन मुझे जो है वो खुद देखना था, लेकिन मिरर तो कहीं पे नज़र ही नहीं आ रहा था। हालांकि वैसे मिरर यहाँ पे जो है वो हर जगह लगे होते हैं। तो फिर हसन ने कहा कि चले ऐसा करते हैं कि मैं ना तुम्हारी वीडियो बना लेता हूँ थोड़ी सी। तो तुम वो वीडियो देख लो तो तुम्हें समझ आ जाएगी कि जो है वो ये कैसा लग रहा है। तो हसन ने फिर वो वीडियो बनाई, और फिर जब मैंने वो वीडियो देखी तो फिर मुझे जो है वो तसल्ली हुई कि हाँ नहीं मुझे अच्छा लग रहा है। अभी आपको मैं आगे दिखाती हूँ वो वीडियो। तो जब मैंने ये पहन के देखा वहाँ पे तो अच्छा लग रहा था, तो फिर मैंने ये बाय कर लिया था। तो क्योंकि अब सर्दियां हैं तो इन चीज़ों की जो है वो बहुत ज़रूरत पड़नी है। तो अभी मैं मीठा रेडी कर रही थी। मीठे के बगैर मैं समझती हूँ कि कोई भी दावत मुकम्मल नहीं होती है, तो इसलिए मीठा तो मस्ट है। तो सबसे पहले मैंने मीठा रेडी किया क्योंकि आज मैं बहुत ज़्यादा बिज़ी थी। तो एकदम से ना मुझे हूवर चलने की आवाज़ आई। तो मैंने जब रूम में आके देखा तो फातिमा हूवर लगा रही थी और मनाल जो है वो चीज़ें सॉर्ट आउट कर रही थी। तो मुझे जो है वो खुशी भी बहुत हुई और मैं हैरान भी हुई। तो मैंने कहा कि ये आप लोग क्या कर रहे हो। तो कहते हैं कि डैडी ने बोला कि मम्मी को जो है वो आज आपकी हेल्प की ज़रूरत है, तो इसलिए हम आपकी हेल्प कर रहे हैं।
تو میں حیران تھی کہ نا کہتے ہیں کہ بیٹیاں جو ہے نا وہ جس بھی ایج میں ہو چاہے وہ چھوٹی ہو بڑی ان کو نا ماں کا ضرور احساس ہوتا ہے، تو آج وہ چیز میرے ساتھ بھی ہوئی کہ حالانکہ اتنی چھوٹی سی ہیں لیکن ان کو جو ہے وہ یہ تھا کہ آج ممی بزی ہے تو ان کو ہیلپ چاہیے، تو انہوں نے ویسے تو کلین نہیں کیا، ظاہر بات ہے ابھی چھوٹی سی ہے لیکن انہوں نے جو ہے وہ ایک ٹرائی کیا ہے، ابھی منال یہاں پہ شو ریک جو ہے وہ سیٹ کر دی تھی، اور مجھے نا بہت وہ تھوڑا سا نا بندہ ایموشنل نہیں ہو جاتا کہ میری بیٹیاں اب اتنی بڑی ہو گئی ہیں کہ اب جو ہے وہ میری ہیلپ کر رہی ہیں، تو بیٹیاں میں کہتی ہوں کہ ماں اور بیٹی کا رشتہ بھی نا ایسا ہی ہوتا ہے۔ تو ابھی یہاں پہ میں پلاؤ کی تیاری کر رہی تھی، میں نے پلاؤ کا جو ہے وہ مسالہ تو بنا کے رکھ دیا تھا لیکن میں نے کہا کہ دم جو ہے وہ میں مہمانوں کے آنے پہ ہی لگاؤں گی، تو بس کام چل رہے تھے، میں فٹافٹ کام ہی کر رہی تھی کیونکہ لنچ انہوں نے ہمارے ساتھ کرنا تھا، تو اس لیے میرے ہاتھ جو ہے نا بس جلدی جلدی چل رہے تھے، وہ والا حساب تھا کہ ٹائم کم ہے اور مقابلہ جو ہے نا وہ سخت ہے، تو لیکن الحمدللہ ہر چیز جو ہے وہ ٹائملی ریڈی ہو گئی تھی اور سب چیزیں بہت اچھی بن گئی تھیں، تو کیونکہ آج جو ہے وہ میری بیٹیوں نے بھی جو ہے وہ میری ہیلپ کر دی تھی، تو حالانکہ انہوں نے ہیلپ کیا کرنی تھی لیکن یہ آپ کو احساس ہی کافی ہوتا ہے کہ آپ کے ساتھ نا کوئی ہیلپ کرا رہا ہے، کیونکہ یہاں پہ آپ کو پتہ ہے کہ کوئی بھی آپ کے ساتھ ہیلپ کرانے والا نہیں ہوتا ہے، ایوری تھنگ جو ہے وہ آپ نے خود ہی کرنا ہوتا ہے، تو لیکن شکر ہے کہ حسن بھی میری بہت ہیلپ کر لیتے ہیں اور بچے بھی جو ہے وہ آج کل بات سن لیتے ہیں، حالانکہ آج کل آپ کو پتہ ہے کہ بچے ایسے ہیں نہیں کہ وہ جو ہے وہ بات سننے، لیکن شکر ہے کہ بچوں نے جو ہے وہ بھی میری کافی ہیلپ کر لی تھی، اگر بات بھی سن لینا تو میں کہتی ہوں کہ وہ بھی آج کل بہت بڑی بات ہے، تو بس یہاں پہ جلدی سے میں سیلڈ ریڈی کر رہی تھی، تو ایسے ہی چھوٹے چھوٹے کام ہوتے ہیں جو کہ آپ کہتے ہیں کہ کوکنگ کے ساتھ یہ بھی ساتھ ساتھ ہوتے رہے، تو ابھی کلیننگ ساری ہو گئی تھی تو میں نے کہا کہ میں کینڈل جو ہے وہ جلا لوں دونوں کمروں میں، کیونکہ جب یہ جو ہمارا دیسی فوڈ بنتا ہے نا تو اس کے مرچ مسالوں کی خوشبو نا آپ کے گھر میں ہوتی ہے، کیونکہ یہاں پہ گھر جو ہے وہ بند ہوتے ہیں، تو آپ جتنا بھی ایئر فریشنر یوز کر لیں تو مطلب وہ چیز نہیں ہوتی، جب آپ کینڈل جلاتے ہیں نا تو بہت اچھی اسمیل ہوتی ہے گھر میں اور ایک روما سا ہوتا ہے، تو میں نے دونوں روم میں جو ہے وہ کینڈل آن کر لی تھی، اور ابھی جو ہے وہ بچے اور میں مل کے ٹیبل سیٹ کر رہے تھے کیونکہ ہمارے مہمان جو ہے وہ کسی وقت بھی آنے والے تھے، تو میں نے کہا کہ ان کے آنے سے پہلے ہماری ٹیبل سیٹ ہو، کیونکہ پھر میں ان کے ساتھ بھی ذرا بیٹھ کے آرام سے بات وغیرہ کر لوں، جتنا ٹائم ہو میں ان کے ساتھ اسپینڈ کر لوں، تو میرا کھانا آلموسٹ ریڈی ہو چکا تھا، بس وہی چاول تھے اور کچھ فرائی کا آئٹم تھا جو کہ اسی وقت جو میں نے کرنا تھا، تو بچے ساتھ ساتھ ہی میرے لگے ہوئے تھے کہ ہم نے جو ہے وہ آپ کی ہیلپ کرنی ہے، ہمارے مہمان پہنچ چکے تھے اور ابھی جو ہے وہ لنچ کا ٹائم تھا تو میں نے ٹیبل سیٹ کر لی تھی، الحمدللہ ہر چیز ریڈی ہو چکی تھی اور بہت زبردست بنی تھی، مہمانوں کو بھی بہت پسند آئی تھی، تو میں نے آلو گوشت بنایا تھا، پالک گوشت، پلاؤ بنایا تھا اور ساتھ میں چکن فرائی کر لیا تھا، اور میں نے کباب بنا لیے تھے، سیلڈ تھا، اور میٹھے میں جو ہے وہ میں نے رس ملائی بنائی تھی جس کے آگے جا کے میں آپ کو ریسپی شیئر کروں گی، تو الحمدللہ ہر چیز جو ہے وہ صحیح ہو گئی تھی، ابھی جو ہے وہ باری ہے بچوں کی ٹوائے اوپن کرنے کی، کیونکہ سب آئی تھی تو وہ سب کے لیے جو ہے وہ گفٹ بھی لے کے آئی تھی، تو آپ کو پتہ ہے کہ بچے بڑے ایکسائٹیڈ ہو جاتے ہیں، بچوں کو ویسے بھی اپنی پھوپھوں کے آنے کی نا بڑی خوشی ہوتی ہے، اور اس دفعہ تو پھر ان کے ساتھ بیبی بھی تھا تو وہ خوشی جو ہے نا وہ دگنی ہو گئی تھی، تو ویسے بھی ہم بڑا خوش ہوتے ہیں جب صبح آتی ہے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے یہاں پہ یو کے میں ہماری اور کوئی فیملی نہیں رہتی، تو جب صبح آتی ہے تو ہمیں ایسا فیل ہوتا ہے کہ ہمارے اپنی فیملی میں سے جو ہے وہ کوئی ہمارے گھر آیا ہے، تو ایک بہت ہی نائس سی فیلنگ ہوتی ہے ہماری، تو بچے جو ہے وہ بہت ہی خوش تھے، ابھی جو ہے وہ اپنے ٹوائے اوپن کر رہے تھے، تو ویسے بھی گفٹ ملے نا چاہے وہ بچوں کو ملے یا بڑوں کو ملے تو وہ ہیپی ہوتے ہیں، تو یہاں پہ انہوں جب گفٹ اوپن کیے وہ تو اسی ٹائم سے ہی لگے ہوئے تھے کہ ہم نے کب اوپن کرنا ہے، تو میں نے کہا کہ آرام سے جب ہر چیز سے فارغ ہو جائیں گے تو تبھی آپ اوپن کرنا، تو تھینک یو سو مچ صبا کہ آپ جو ہے وہ سب کے لیے اتنی اچھی جو ہے وہ چیزیں لے کے آئی تھی، اور آپ نے ہمارا ویکنڈ جو ہے وہ بہت اچھا بنا لیا، کیونکہ ویسے تو ویکنڈ بزی ہوتا ہے لیکن جب آپ کی فیملی میں سے کوئی آ جائے نا تو وہ جو ویکنڈ جو ہے وہ بہت ہی اچھا گزر جاتا ہے، تو ہمارا ویکنڈ بھی اس طرح بہت اچھا گزرا ہے، تو اس کے بعد جو ہے وہ باری ہے میرے اپنے گفٹ کو اوپن کرنے کی، کیونکہ میرے لیے بھی گفٹ آیا تھا،
ابھی میں اپنا گفٹ اوپن کر رہی تھی تو میرا گفٹ بھی بہت زبردست تھا. تھینک یو سو مچ صبا. تو بس یہی تک تھا آج کا میرا ولاگ. امید کرتی ہوں یہ میرا بزی ویکینڈ اور اچھا ویکینڈ جو ہے وہ جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا آپ کو پسند آیا ہوگا. اگر پسند آیا ہے تو میری ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا اور مجھے کمنٹ سیکشن میں بتائیے گا کہ آپ کا ویکینڈ جو ہے وہ اس دفعہ کیسا گزرا ہے. اپنا خیال رکھیے گا. ملتے ہیں آپ سے ایک نئے ولاگ اور ایک نئی ریسپی کے ساتھ. اللہ حافظ.